اہل شرک قبر پرستوں کا گھڑا ہوا نعرہ لبیک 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 یا رسول اللہ. میں آج اس چڑیا گھر کے توصیف الرحمان کو جواب دے رہا ہوں. یہاں سے لے کر دیوبند تک، مناظر کبیر کے اس مرکز سے لے کر نجد تک، میں چیلنج کر رہا ہوں لبیک یا رسول اللہ ثابت کرنا میری ڈیوٹی ہے. اگر سعودی حکومت مجھے وہاں بلاتی ہے انشاءاللہ عربی میں مناظرہ کروں گا اور ثابت کروں گا. اور اگر پاکستان میں ان کے وظیفہ خور مناظرہ چاہتے ہیں تو کل سپریم کورٹ میں آ جائیں. کوئی چینل لائیو مناظرہ کراتا ہے، اللہ کے فضل سے میں یہ ثابت کروں گا کہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدا کل بھی اہل ایمان کی تھی اور آج بھی اہل ایمان کی ہے.